बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, हादसात हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है। किसी के साथ कहीं भी कुछ भी हो सकता है, मगर बाद में सोचना ये नहीं चाहिए कि ये हुआ वो हुआ। बाद में क्वेश्चन ये बनता है, ये ज़रूर सोचना चाहिए ये क्यों हुआ, इसके पीछे क्या हमारी कोई नज़रअंदाजी थी या हमारी कोई गलती। मैं बात करने जा रही हूँ मुअत्तर के वीडियो से रिलेटेड, जिसमें उसने दिखाया कि उसके कमरे में शॉर्ट सर्किट हुआ था, शॉर्ट सर्किट हुआ और उसके बाद बुरी तरह आग लग गई। और ये बात सिर्फ कहने की नहीं है कि सिर्फ व्लॉग के लिए उसने कहा हो, वो चीज़ हमें नज़र आ रही थी। और मुअत्तर की जो उस वक्त जो टेंशन ज़्यादा आवाज़ थी वो भी मजबूर कर रही थी उसको रोने पर, जो कि वो ना चाहते हुए भी रो रही थी। सवाल सबसे पहले मैं ये कहती हूँ कि इनको ये पता है कि इनके घर में बच्चे हैं छोटे, और नीचे जो मुअत्तर का कमरा है वो बिल्कुल फिटिंग रूम बना हुआ है। यानी कि जितने भी तार, जितनी भी लाइनें, जितने भी गटर लाइन, जितने भी पानी की लाइन, जितने भी जो वायरिंग है वो मुअत्तर के कमरे से निकल के जा रही है, जबकि सबको पता है कि वो छोटे बच्चों का कमरा है। अब यहाँ पर चलो हो गई गलती, मानती हूँ मैं, लेकिन इससे पहले भी इनके घर में जो आग लगी हुई थी उस पर और जो अब जो आग लगी इस पर, इन दोनों में एक तज़ाद दिख रहा है, एक डिस्क्रिमिनेशन दिख रही है, उसको मैं ज़रूर बोलूँगी। जब इनके अपने पोर्शन में आग लगी तो उस पर इन्होंने पूरी वीडियो बनाई और उस पर एक एक चीज़ इन्होंने शो की, अपने सेंटिमेंट्स दिखाए, अपनी परेशानी दिखाई, ये रोने लग गई, ये बताया। और फिर ये उस आग से डर के भाग गई, कहाँ, अपनी बेटी के घर। और उस वक्त भी क्या हुआ कि इनका बड़ा बेटा, बड़ी बहू और उसके बच्चे अपने ही घर में थे। उनकी कोई वर्त नहीं थी कि वो जल्दी से उस खांसी से दूर होके उस तकलीफ़ को दूर होने की कोशिश करें और वो भी अपनी नंद के घर या उसका भाई अपनी बहन के घर पहुंच जाए बच्चों को लेके। ऐसा नहीं हुआ। उनको वहाँ छोड़ दिया गया कि अब जो जली हुई चीज़ें हैं उनको तुम निकालो, और ज़ाहिर है जो धुआं होता है और जो उस वक्त एकदम उस धुएँ की वजह से सांस में प्रॉब्लम होती है, वो तमाम चीज़ें अब तुम देखो, हम जा रहे हैं खाने के लिए अपनी बेटी के घर। यहाँ पर उस वक्त भी नोट की गई सारी गलतियाँ, और गलती तो चलो एक तरफ है, लेकिन यहाँ पे सेल्फिशनेस देखी गई कि कितनी है। ये लोग जानते हैं कि मोहसिन जो है वो इनसे नो डाउट अलग थलग रहता है, लेकिन ये मैं आपको बता दूँ, मोहसिन की तमाम एक्टिविटीज़ देख के, जो भी वो वीडियो में आता है और जो काम वो कर रहा होता है, और दोनों वक्त जब भी आग लगी तो उस वक्त मोहसिन ही था और मोहसिन ने ही आग बुझाई। तो इनको पता है कि मोहसिन चाहे घर वालों के साथ ज़्यादा फ्री ना होता हो, लेकिन वो घर से सिंसियर है, और वो जो भी उसको कहा जाएगा कि भाई घर के लिए करो, वो करने पे मजबूर होगा। इसलिए इन्होंने इससे फ़ायदा उठाया कि अब दोबारा जो है इनको ही यहाँ छोड़ दो और इन्हीं को बोलो कि यही निपटें। अगर यहाँ पे मैं क्वेश्चन करती हूँ कि इनके घर में जो सफाइयाँ हो रही थी ऊपर, देखिए पहली बात ये कि मुअत्तर को अपने बच्चों के लिए बहुत कम टाइम मिलता है, वो ज़्यादातर टाइम अपने इन लॉज के साथ गुजारती है। तो मैं इस वक्त मुअत्तर को भी कहूँगी कि उसको अपने बच्चों का हक़ नहीं छोड़ना चाहिए, जैसे कि इनकी बेटियाँ कहती हैं कि हमारे अब्बा ने हक़ छोड़ा है तो हम हक़ नहीं छोड़ेंगे। तो यहाँ पर मुअत्तर को एहसास होना चाहिए कि मैं अपने बच्चों को, अपने शौहर को टाइम नहीं दे सकती। तो जब सास घर पे थोड़ी देर के लिए कहीं गई हैं तो वो टाइम क्या तुम अपने शौहर को, अपने बच्चों को नहीं दे सकती? उसी वक्त ये काट कबाड़ निकालना ज़रूरी था। ये चीज़ क्या मुअत्तर को इल्म नहीं थी कि मैंने सोचा बच्चे सो रहे हैं, क्यों, क्या किसी माँ का दिल नहीं चाहता कि मेरे बच्चे सो रहे हैं तो मैं जाके थोड़ी देर उनके साथ रेस्ट कर लूँ? फिर यहाँ पे मैं एक और बात कहूँगी कि जिस वक्त उनकी सास गई थी बाहर, तो ख़ास तौर पे इस चीज़ को मुअत्तर ने क्लियर कर दिया कि अम्मी सब्ज़ी काट के, धो के रख के गई थी, सब काम वो करके गई थी, और उन्होंने कहा था तुम बस पका लेना। हमने उनकी ये वीडियो नहीं देखी कि किसी में उन्होंने सब्ज़ी धो के काट के रखी और बाद में मुअत्तर ने खाली पकाई हो। ये स्पेसिफिकली उसको ऑर्डर दिया गया है कि अगर तुम कोई काम करो तो यहाँ पे बता दो सबको कि देखो भाई, मेरी सास सारा काम करके गई हैं और मैं जो हूँ सिर्फ
چولہے پہ رکھ رہی ہوں پکنے کو، پک جائے گا دیٹس آل، چولہا بند ہو جائے گا. جبکہ ایسا نہیں ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ معطر دونوں وقت کے کام کرتی ہے، اور جب ان کے سسر گھر پہ آتے ہیں تو ان کو کھانا دینے کا جو کام ہے، جو ذمہ داری ہے، وہ بھی معطر کی ہے، اور یہ بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے. اب میں یہاں پہ ایک اور بات کہوں گی کہ جب آگ لگی، وہ تو چلے نیچے لگی، وہ شارٹ سرکٹ ہوا، لیکن یہ کون سا طریقہ ہے کہ گھر میں کوئی بھی نہیں ہے اور ایک فیکٹری کا جو لیبر ہے وہ اوپر آیا ہوا ہے، اور بہو بھی جو ہیں وہ اوپر صفائی کر رہی ہیں، ہسبینڈ نیچے ہیں، بچے نیچے ہیں. یہاں پہ بات کسی کی کردار سازی پہ جو ہے اٹھانے کی بات نہیں ہو رہی، کسی کے بارے میں غلط الفاظ نہیں کہے جا رہے، مگر جو ایک تمیز ہے، جو ایک تہذیب ہے، وہ یہی کہتی ہے کہ چلو ساس بھی ہوتی نا گھر پہ تو تم چلی جاتی اوپر صفائی کرنے. آپ لگی ہوئی ہیں ڈیوائڈر صاف کر رہی ہیں، برتن صاف ہو رہے ہیں، اور وہ جو آپ کی فیکٹری کا ورکر ہے جس کا فیکٹری میں ہونا چاہیے، اس کو ایز اے لیبر یوز کیا جا رہا ہے، اور اس کو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جتنی بھی چیزیں بچتی ہیں ہم اس فیکٹری کے بندے کو دے دیتے ہیں کہ اس کے بچے کھیل لیں گے. جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ اگر اس سے آپ گھر کا کام کروا رہے ہیں تو اس کو الگ سے کمپنسیٹ کریں، الگ سے اس کو اس کا معاوضہ دیں. اگر ہمارے آفس میں ہمارا کوئی پیون ہے یا کوئی ٹی بوائے ہے یا کوئی اور ورکر ہے تو ہم اس کی مجبوری سے فائدہ اٹھا کے اس کو گھر میں نہیں لا کے دیں گے کہ تم گھر میں آ کے ہمارا یہ کام بھی کرو، ہمارے گھر کی سبزیاں کاٹو، ہمارے گھر کی دیواریں صاف کرو. تو کیا یہ آپ کو علم نہیں ہے؟ جو اسلام کی بات کرتے ہیں، جو یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم تو پورا ایسا چینل ہے ہمارا کہ ہم دوسروں کی طرح بغیر دوپٹے کے نہیں آتے، دوسروں کی طرح ہم ٹی شرٹس پہن کے نہیں آتے. صرف دوپٹہ اور ٹی شرٹس یا ماڈرنزم کا لنک اسلام سے نہیں ہے. اسلام میں جو ہے نا ایک انسان کے حق بھی ہیں، ان چیزوں کو بھی دیکھا جائے گا. ٹھیک ہے. تو یہاں پر مجھے بہت برا لگا کہ وہ بیوقوف سا لڑکا آ کے بیچارہ وہ سارے ان کے گھر کے کام کرتا ہے، اور ایک دفعہ تو میں نے یہ بھی دیکھا کہ لیڈیز کے کپڑے پڑے ہوئے ہیں سارے، اور وہ بندہ وہیں پھر رہا ہے. یار اتنی زیادہ جو ہے ڈسٹینس ختم کرنا یا اتنی زیادہ کلوزنس جو ہے یہ کسی بھی گھر میں ایسے لوگوں کے ساتھ پسند نہیں کی جاتی. تو یہاں پہ ایک باشعور لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم تو ہر چیز دیکھ کے سوچ کے سمجھ کے چلتے ہیں اور ہم نے ایک وقت گزارا ہے، تمام زندگی کے سٹیپ دیکھ لیے ہیں، اس کے بعد بھی اگر آپ کو اس چیز کا احساس نہیں ہے تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے. اب یہاں پر میں یہ کہتی ہوں، یہاں پر آگ لگی، چلو ہو گئی غلطی آپ سے، لیکن اس تکلیف کو جس وقت معطر نے کہا کہ میں نیچے اتری تو مجھے لگ رہا تھا میں پتہ نہیں کہاں سے اتر رہی ہوں جو میں نیچے نہیں پہنچ سکتی. obviously جب اس کے بچے نیچے تھے اور اس کو نہیں پتا تھا کہ وہاں ہو کیا رہا ہے تو اس کو ایسا ہی لگ رہا ہوگا کہ پتہ نہیں میں کون سے پل پہ چڑھ رہی ہوں جو میں نیچے نہیں اتر سکتی، اور الگ سے سانس گھٹنا اور جو کھانسی ہونا، جس چیز کا اپنی ویڈیو میں ان کی ساس ماں نے ذکر کیا تھا اسی طریقے سے اس بیچاری نے آج اکیلے یہ چیزیں فیس کی. ٹھیک ہے. اور اس وقت میں بتاؤں یہ لوگ اس محسن کو اپنی فیملی میں نے جو دیکھا ہے خود زیادہ انکلوڈ نہیں کرتے، خود زیادہ اس کو اٹیچ نہیں ہونے دیتے اپنے آپ سے، جبکہ یہ جانتے ہیں کہ اس کا مزاج تھوڑا ڈیفرنٹ ہے. لیکن ہمارے گھروں میں بھی ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کا مزاج ڈیفرنٹ ہوتے ہیں. ہم کوشش یہی کرتے ہیں کہ ان سے ان کے مزاج کے مطابق بات کی جائے تاکہ وہ ہماری فیملی میں بیٹھ سکیں، رہ سکیں ہمارے ساتھ. جتنا بھی یہ محسن کو برا بولتے ہیں لیکن مشکل وقتوں میں ان کے کام وہی آتا ہے. یہاں پر اس نے اپنے بچوں کو سیو کیا، آگ بجھائی، اور اس کے بعد سارا جو وائرنگ کا کام ہے وہ تمام چیزیں کروائی. نو ڈاؤٹ بعد میں ان کے ابا آ گئے ہوں گے، لیکن جو اس کی جو پہلے بھی جو صفائی کی تھی پورے گھر کی آگ لگنے کے بعد وہ ان کے بیٹے محسن نہیں کی تھی. تو یہاں پہ ہو سکتا ہے کہ ہم کسی بھی رشتے کو اپنی پسند یا ناپسند کو دیکھتے ہوئے اس کو پاپولیرٹی دیں، نیگیٹو چاہے پازیٹیو. تحسین کا مزاج دوسرا ہے، لیکن جہاں تک میں نے دیکھا ہے کہ سمجھداری میں محسن جو ہے وہ مجھے زیادہ پازیٹیو دیکھتا ہے، اور جس طریقے سے وہ اپنے آپ کو چینج کر رہا ہے اس طریقے سے مجھے لگتا ہے کہ معطر کے ساتھ اس کی اٹیچمنٹ بہت جلدی اچھی طریقے سے بڑھ رہی ہے. بات یہ ہے کہ جہاں ان کے نواسے ہیں یا نواسی ہے اس کے لیے یہ بہت شور مچاتی ہیں، چاہے ان کو نزلہ ہو، کھانسی ہو، لیکن یہاں پر آگ کا ذکر نہیں بھی کرتی، نہیں بولتی کہ میری بہو بچ کیوں گئی، نہیں بولتی کہ میری بہو کو کھانسی کیوں ہوئی، لیکن یہ ضرور کہتی
کہ میرے پوتے جو ہیں ان کو اللہ نے سیو رکھا، ان کو اللہ نے بچا لیا، اور ان کو اس وقت ظاہر کھانسی بھی ہوئی ہوگی، وہ ڈرے بھی ہوئے ہوں گے، وہ روئے بھی ہوں گے، لیکن ان تمام چیزوں کی جو فیلنگ ہے اس وقت معطر ہی فیل کر سکتی ہے۔ تو بات یہی ہے کہ آپ کی ویڈیوز میں جو ناانصافیاں ہوں گی ان کو نہ چاہتے ہوئے بھی لوگ بولیں گے۔ قصور یہ ہوتا ہے کہ انسان ہر وقت دوسروں کو غلط بولتا رہتا ہے، لیکن کبھی وہ اگر یہ سوچے کہ میں کہاں غلط ہوں تو وہ اپنے اللہ سے اپنے لیے بھی معافی مانگے، جو کہ ہر وقت مانگنی چاہیے سب کو۔ ویورز ولاگ ہو گیا اینڈ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو بیل آئیکن پہ ہٹ کر دیجیے جاؤ۔ آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ، ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے۔